मुकद्दस नाम में प्रिंस ऑफ पीस टीवी देखने वाले नाजरीन की खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। प्रोग्राम हेल्थ केयर में डॉक्टर फ्रांसिस गिल एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने अपने बंदों को ये बोझ और विजन बख्शा है कि हम खुदा के कलाम की बिशारत को लेकर दुनिया की इंतहा तक जाएं। और स्टूडियो में आज हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत मेहमान शख्सियत मौजूद हैं। हमारे साथ मुबशर रोबन शहजाद साहब मौजूद हैं। जी रोबन साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम हेल्थ केयर में। और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि प्रिंस ऑफ पीस टीवी का ये एक मुनफरद प्रोग्राम है जिसमें हम अपने नाजरीन को जिस्मानी शिफा के बारे में भी गाइडलाइन देते हैं और रूहानी शिफा के बारे में भी गाइडलाइन देते हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम में आगे बढ़े, हम चाहेंगे कि आप भी हमारे साथ अपने सरों को झुकाएं। हम दुआ के साथ खुदा के पाक नाम से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। कदूस मेहरबान पाक खुदा, हम बड़ी आज़ी के साथ तेरी हजूरी में झुकते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं प्रिंस ऑफ पीस टीवी के लिए, सारी टीम के लिए, उस अच्छे बोझ और विजन के लिए जो तूने अपने लोगों को अदा किया है ताकि तेरे कलाम की बशारत को लेकर दुनिया के इंतहा तक जाएं। खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं प्रोग्राम हेल्थ केयर के लिए। जितनी देर हम तेरी हजूरी में ठहरे खुदा तू हमें गाइड कर ताकि हम तेरे लोगों को तेरे कलाम की अच्छी बातें उन तक पहुंचा सके और खुदा उनको सेहत के हवाला से गाइडलाइन फराहम कर सके। खुदा तो हमें बड़ी बरकत देना और अब अपने जलाल और अपनी गवाही के लिए इस्तेमाल करना, ये सब कुछ मांगते हैं तेरे पाक नाम के वसीला से, आमीन। नाज़रीन, प्रोग्राम हेल्थ केयर प्रिंस ऑफ पीस टीवी का एक मुनफरद प्रोग्राम है जिसमें हम अपने नाजरीन को जिस्मानी और रूहानी शिफा के बारे में बताते हैं। और आज हम प्रोग्राम के आखिर में हम जो ब्लड प्रेशर है उसके बारे में अपने नाजरीन को बताएंगे, उसका तदारक भी बताएंगे, उसके बारे में कुछ टिप्स भी हम बताएंगे। और हमारे साथ हमारे प्यारे भाई रोबन शहजाद साहब मौजूद हैं। शहर गोजरा में किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बहुत अच्छी इनकी खिदमात हैं। खुदा के कलाम के हवाला से हम इनको अप्रिशिएट भी करते हैं। और आज प्रिंस ऑफ पीस टीवी के स्टूडियो में हमारे साथ प्रोग्राम हेल्थ केयर में मौजूद हैं। आज हम देखेंगे कि खुदा का कलाम इस हवाला से हमें किस तरह से रहनुमाई करता है और हम भाई रोबन शहजाद से सीखेंगे कि खुदा का कलाम इस तरह से हमें किस तरह से गाइड करता है। इस हवाला से हम बाइबल मुकद्दस में से मेरे अजीजों अपनी बाइबल को लें और खोलें और हमारे साथ हवाला को तिलावत करें। बाइबल मुकद्दस में से मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 8वां बाब और उसकी 22वीं आयत से हम बाइबल मुकद्दस की तिलावत करेंगे। फिर वो बैत सैदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास लाए और उसकी मिन्नत की कि उसे छुए। वो उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गांव से बाहर ले गया और उसकी आंखों में थूक कर अपने हाथ उस पर रखे और उससे पूछा, क्या तू कुछ देखता है? बाइबल मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी खास बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। हालेलुया। सो डॉक्टर साहब, आज बाइबल मुकद्दस में से देखते हैं मरकस रसूल इस बात की वजाहिद करता है कि यीशु मसीह उस अंधे को उसका हाथ पकड़कर वो लोग यीशु के पास लाए जी, और यीशु मसीह ने उस अंधे का हाथ पकड़ा और गांव से बाहर ले गया जी। क्यों वहां से वो बाहर ले गया? क्या यीशु मसीह लाजर को आवाज देता है कि कब्र में से बाहर निकल आ, तो उसके लिए मुश्किल था कि उस अंधे की आंखें बाहर गांव से उसकी आंखें खोले? जिस किसी को भी देखा है ताप को झिड़का है तो ताप उस पर से उतर गई है जी। अंधे की आंखों पर हाथ रखे, अंधे की आंखें खुल गई। अंधे की आंखों में मट्टी सान कर थूका है और मट्टी लगाई है और आंखें खुल गई हैं, तो उसके लिए मुश्किल कुछ भी नहीं था। जो कुछ कहना था वो कह देता और हो जाता था जी। लेकिन वहां के लोग किस तरह वो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं कर रहे। शफा के तलबगार हैं जी, शफा के लिए आ रहे हैं, लेकिन यीशु मसीह को कबूल करने के लिए वो नहीं आते। यीशु मसीह की तालीम को सुनकर उस पर अमल पैरा मेरे अजीजों नहीं
ہوتے، لیکن شفا کے لیے ہم یسوع کو پکارتے ہیں۔ اکثر میں لوگ دیکھتا ہوں چرچز میں آ کر خادموں کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کی جائے، ہمارے لیے یہ مشکل ہے، یہ بیماری ہے، یہ مصیبت ہے۔ خدا ہٹانے کی قدرت رکھتا، میرے عزیزوں، خدا ہٹانے کی قدرت، خدا اپنے خادموں کا لحاظ رکھتا ہے، خدا اپنے نام کی غیرت رکھتا ہے اور خدا ایسا کرتا ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، اس جگہ سے یسوع مسیح نے اس اندھے کا بازو پکڑا اور گاؤں سے باہر لے گیا۔ اکثر کیوں لے گیا؟ وجہ کیا ہے؟ کیا وہاں پر ہم غور کر سکتے ہیں کہ خدا کا دل خوش تھا ان لوگوں پر؟ ہرگز نہیں۔ کیوں یہ ایسے ہے؟ میرے عزیزو، آپ سب اور ہماری زندگی کے حالات اس قدر ناقص ہو چکا ہے کہ ہم بائبل کی سچائی سے واقف نہیں ہیں۔ بائبل کی تعلیم کو، یسوع مسیح کے ان جلالی کاموں کی تعریف ہمارے پاس نہیں ہے، اور اس کا کلام سننے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، دعا کرنے کے لیے وقت نہیں ہے۔ بائبل مقدس میں کتنی خوبصورت بات لکھی، ہونٹوں سے تو وہ میرا اقرار کرتے لیکن ان کے دل مجھ سے دور۔ یہ ان کے سبب سے خدا وہ ان کے درمیان سے اس اندھے کو لے گیا۔ اندھے کی آنکھیں تو کھول دی ہیں اس نے، لیکن جو لوگ لانے والے ہیں وہاں کے گاؤں کے لوگوں کی کوئی اہمیت نہیں اس نے جانی، کیونکہ وہ لوگ خدا یسوع مسیح کی اہمیت کو، خدا کی پریزنس کو، خدا کی برکت کو جانتے نہیں تھے۔ بھائی رکنا، آپ نے بہت اچھی اور خوبصورت بات کہی ہے کہ آج بھی لوگ ہم دیکھتے ہیں وہ شفا کو تو لینا چاہتے ہیں، لیکن شافی کو نہیں لینا چاہتے۔ جب شافی ان کی زندگی کے اندر آ جائے گا تو شفا تو خود بخود آ جائے گا۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ، کلیسیائیں، وہ چاہتی ہیں کہ ہم جسمانی طور پر شفا یاب ہو جائیں، روحانی طور پر تو ہونا ہی نہیں چاہتے۔ تو وہ جسمانی طور پر ان کو بہت زیادہ فکر آتی ہے، بڑے بڑے کروسڑ میں چلے جاتے ہیں، بڑی بڑی عبادات میں چلے جاتے ہیں، لیکن وہاں پر بھی وہ جا کر صرف خالی کی خالی وہ خدا کے کلام کو اپنے دل میں نہیں رکھتے۔ خدا کا کلام ان کے اندر زندگی میں جڑ نہیں پکڑتا۔ جڑ اس لیے نہیں پکڑتا کہ وہ خدا کے کلام کو اپنے دل میں سنجیدگی سے لیتے نہیں۔ وہ اپنا کلام نازل فرما کر شفا بخشتا ہے۔ جی ایسے کیسی خوبصورت بات بائبل مقدس کے لیے، وہ اپنا کلام نازل فرما کر شفا بخشتا ہے۔ میرے عزیزو، اگر کلام کوئی ہمارے اندر ایکسپٹ نہیں ہے، کلام ہی ہم نہیں سنتے اور اپنے اندر ہی نہیں لیتے، تو شفا کس طرح؟ اور کلام کیا ہے؟ کلام خدا میں لکھا ہے، خدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام خود خدا تھا، یسوع مسیح جو کہ خدا کا ازلی اور ابدی کلمہ مجسم ہے، نور مجسم ہے، کلمہ مجسم ہے، وہی کلام، وہی شافی ہے۔ وہ جب شافی ان کے اندر آ جائے گا، جب کلام ان کے اندر آ جائے گا تو شفا تو یقینی ہے۔ تو بہت اچھی اور خوبصورت باتیں آج خدا کے کلام سے آپ نے وضاحت کے ساتھ شفا کے تعلق سے بیان کی ہیں۔ تو بھائی روبن، ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں، اور ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے اپنے بندوں کو یہ ویژن اور بوجھ بخشا ہے کہ ہم اپنے ناظرین کو روحانی شفا کے بارے میں بھی بتائیں اور جسمانی شفا کے بارے میں۔ تو آپ نے روحانی شفا کے بارے میں گائیڈ کیا، بتایا کہ کس طرح سے یسوع مسیح نے اس شخص کو نہ صرف اس کو جسمانی طور پر شفا بخشی بلکہ روحانی طور پر بھی شفا بخشی۔ اور جس طرح ہم بیت ہستا کے حوض والے اس شخص کو جس 38 برس جو بیمار تھا، جب یسوع مسیح نے اس کو شفا دی تو تھوڑے دنوں کے بعد جب وہ ملا تو یسوع مسیح نے بڑی اچھی اور خوبصورت بات اس سے کہی، اس سے کہا کہ دیکھ تو تندرست ہو گیا ہے، پھر گناہ نہ کرنا۔ یہ ہے روحانی شفا۔ جو گناہ ہے یہ ہمیں روحانی طور پر بیمار کر دیتا ہے۔ جب ہم روحانی طور پر بھی بیمار ہوتے ہیں تو پھر ہم جسمانی طور پر بھی بیمار ہو جاتے ہیں۔ تو آج ہم ناظرین آپ کو بلڈ پریشر کے بارے میں بتائیں گے، ہائپر ٹینسو کے بارے میں، کہ یہ بیسیکلی ہے کیا چیز۔ بہت سارے ناظرین نے مجھ سے کہا کہ آپ اس پر
ضرور ہمیں گائیڈ لائن دیں. تو بلڈ پریشر بیسیکلی خون کا دباؤ ہوتا ہے جو جسم میں بڑھ جاتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ بلڈ پریشر ہائی ہو گیا. اور جب یہ خون کا دباؤ کم ہو جاتا ہے جسم میں تو ہم کہتے ہیں کہ خون کا بلڈ پریشر لو ہو گیا, کم ہو گیا. تو ناظرین اس کی بہت ساری وجوہات ہیں بلڈ پریشر زیادہ ہونے کے, ہائی بلڈ پریشر ہونے کی. تو ایک اس کی وجوہات نہیں ہے, بہت ساری وجوہات ہیں. تو کائنڈلی ہم آپ کو کسی دن تفصیل کے ساتھ اسے وضاحت کے ساتھ بھی بیان کریں گے, لیکن چاند ایک میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جس شخص کو بلڈ پریشر جس کا ہائی ہوتا ہے, زیادہ ہوتا ہے, تو اس شخص کو سب سے پہلے مرغن غذائیں, تلی اشیاء, چکنائی والی چیزیں, بڑا گوشت اور نمک والی چیزیں, ایسی چیزیں نہیں کھانی چاہیے. اور اس کو زیادہ سے زیادہ خوش رہنے کی ضرورت ہے, اس کو پریشان یا ٹینشن میں رہنے کی نہیں, اس کو سیر کرنے کی ضرورت ہے, ہلکی ورزش کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ ایسا کریں گے تو یقینی طور پر آپ اس بلڈ پریشر کی بیماری سے چھٹکارا حاصل کریں گے. خداوند سے دعا ہے کہ خداوند ہمیشہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اپنی شفا اور برکات سے مالا مال کرتا رہے. بھائی روبن شہزاد, ہم آپ کے شکر گزار ہیں. ناظرین اس کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, پھر ملیں گے نئے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ. اس وقت تک دیجیے ہمیں اجازت. گاڈ بلیس پرنس آف پیس ٹی وی, گاڈ بلیس آل آف یو, گاڈ بلیس پاکستان. پاکستان زندہ باد. دیکھتے رہیے پرنس آف پیس ٹی وی.